خواتین و حضرات، چیتے کا جگر رکھنے والے ان دلیر ہوا بازوں کا استقبال جو اس عظیم کارنامے کے شایان شان ہی کیجیے گا، آپ کی بھرپور تالیوں میں استقبال کیجیے ابھی نندن کا جہاز مار گرا کر ستارہ جرت پانے والے ونگ کمانڈر نعمان علی خان اور Su-30 جیسا جدید ترین طیارہ گرا کر تمغہ جرت پانے والے اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی کا۔ نعمان بھائی، آپ سے پوچھنا چاہوں گا، پوری قوم جاننا چاہتی ہے کہ 27 فروری کو جب آپ کاک پٹ میں موجود تھے اور آپ نے ریڈار پر دشمن کے طیارے دیکھ لیے، اس کے بعد آپ کے ذہن میں کیا چل رہا تھا، پلیز بتائیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ 26 فروری کی رات، جس طرح دشمن نے رات کی تاریکی میں ایک بزدلانہ حملہ کیا اور جس طرح وہ اپنے ٹارگٹ مس کر کے ایک افراتفری کے عالم میں بھاگا اور اس کی فارمیشنز تتر بتر ہوئیں، اور جس طرح اگلے ہی دن 27 فروری کو وہ اپنے ملک کے دفاع میں بری طرح ناکام رہا، اور یہ دشمن کی فضائیہ کی کارکردگی پہ ایک سوالیہ نشان ہے اور یہ رہتی دنیا تک یہ سوالیہ نشان قائم رہے گا۔ 26 فروری کو جو ان کی پلاننگ تھی اور 27 فروری کو جو ہم نے کیا، اس میں بڑا فرق تھا۔ وہ آئے رات کے اندھیرے میں، اپنے ٹارگٹ مس کیے اور افراتفری کے عالم میں بھاگ گئے۔ اس کے جواب میں ہم نے کیا کیا؟ ہم گئے، ہم نے ان کے جو ہمارے انٹینڈڈ ٹارگٹس تھے ان کو تباہ کیا، اور اس کے بعد ہم وہاں کھڑے ہو گئے ٹو چیلنج دیئر ایئر ڈیفینس کہ سی وی آر ہیئر، جسٹ کم اینڈ سی واٹ از پاکستان ایئر فورس۔ الحمدللہ ہم نے ان کو بتایا کہ پاکستانی قوم اور پاکستان ایئر فورس کیا چیز ہے۔ اور آپ یقین کریں کہ اس وقت جو میری فارمیشن تھی اور جس طرح میرے شاہین میرے ساتھ تھے، تو اس وقت ہوا میں میرے ذہن میں اقبال کا وہ شعر گونج رہا تھا کہ جھپٹنا پلٹنا پلٹ کر جھپٹنا، لہو گرم رکھنے کا ہے ایک بہانہ۔ تو یہ جو میرے شاہین تھے، یہ جھپٹ رہے تھے اور پلٹ پلٹ کر جھپٹ رہے تھے، بٹ وہ جو رولز تھے وہ ہمیں ریسٹرکٹ کر رہے تھے کہ ہم نے ان کو کب مارنا ہے۔ تو جیسے ہی ان کی ایک فارمیشن نے ایل او سی کو ہماری طرف کراس کیا، تو آپ یقین کریں کہ اس جہاز کے ایل او سی کراس کرنے میں اور میرا میزائل جہاز سے نکلنے میں ایک لمحے کی بھی دیر نہیں تھی۔ سبحان اللہ، ہماری دعا ہے کہ آپ کے شاہین اسی طرح جھپٹتے رہیں اور جھپٹ کر پلٹتے رہیں۔ اسکواڈرن لیڈر حسن صدیقی، تمغہ جرت، ماشاء اللہ۔ حسن، میں جاننا چاہوں گا کہ یہ جو ساری فارمیشن ہے، یہ لیڈ کر رہے تھے نعمان بھائی اور آپ بھی اس کا حصہ تھے، تو پوری قوم یہ جاننا چاہتی ہے کہ جب آپ دشمن پر حملہ آور ہوئے تو آپ کے کیا احساسات، ایک ینگ برائٹ انرجیٹک خون گرم خون والے آفیسر کے کیا جذبات ہیں؟ وائل آنسرنگ دس کوشچن آف یورز، آئی کین ریکال ون آف دا لیجنڈری ایم ایم عالم صاحب انٹرویو آن اے سملر کوشچن ان سیٹ، کہ یہ جذبات، احساسات، ایکسائٹمنٹ کسی بھی فائٹر پائلٹ کے اس وقت پیچھے رہ جاتے ہیں جب وہ محاذ میں انٹر ہوتا ہے۔ تو دا سیم ور دا فیلنگ آف مائنڈ، دا مومنٹ آئی انٹر دا فائٹ، یہ ایکسائٹمنٹ، سینٹیمنٹس، جذبات، دے ور وے بیک۔ دا اونلی تھنگ آن مائی مائنڈ واز میرا دشمن، میرے ملک کی سالمیت اور میری قوم کا وقار۔ تو جب بھی کوئی دشمن میرے ملک کی سالمیت یا قوم کے وقار کی طرف دیکھے گا، تو اس کا وہی حال ہوگا جو اس دن ان دو جہازوں کے ساتھ ہوا۔ دوبارہ بھی اگر کسی نے میرے ملک کی طرف دیکھنے کی کوشش کی، تو جو ڈیمیج ہم آپ کو دیں گے، یو وونٹ بی ایبل ٹو میجر دی ایکسٹینٹ آف اٹ۔ سب اچھی طرح دیکھ لیں،
ہمارے ملک کے خلاف جو بھی آنکھ اٹھائے گا وہ بہت اچھی طرح دیکھ لے کے ایسے جوان یہاں پہ موجود ہیں. جو ایئر فورسز کی امپلائمنٹ ہے اور جو ہم ماڈرن ایئر پاور کی امپلائمنٹ کی بات کرتے ہیں تو اٹس ناٹ اے میٹر آف چانس. یہ ایسے نہیں ہے کہ آپ جہاز اٹھائیں اور لے کے چل پڑیں اور جا کے دشمن پہ اٹیک کریں. اٹ نیڈز اے گریٹ ڈیل آف پلاننگ. تو دشمن کی جو بیسک غلطی تھی وہ یہی تھی کہ نہ ہی اس کو اپنی ویکنیسز کا پتہ تھا اور نہ ہی اس کو ہماری اسٹرینتھ کا پتہ تھا. So they did a basic mistake. They challenged the wrong nation. اور میں آپ کو آج اس چیز کا یقین دلاتا ہوں کہ پاکستان ایئر فورس نیشن کا پرائڈ تھی, آج بھی ہے, اینڈ اٹ ول ریمین پرائڈ آف دا نیشن انشاءاللہ. اسکواڈ لیڈر حسن صدیقی, آپ کو اس پر بہت سے یگسٹرز آئیڈیلائز کرتے ہیں, ماشاء اللہ یو آر اے ریئل ہیرو. میں جاننا چاہوں گا آپ یگسٹرز کے لیے کیا کہنا چاہیں گے. For the youngsters, those who are holding weapon in their hand or flying the aircraft or sailing the seas, yahi wo log nahi hai jo Pakistan ke liye khidmat kar rahe hain ya uski hifazat kar rahe hain. Everyone who is doing his job to the max in any capacity is serving our nation and serving Pakistan. So keep on doing that. And for the nation, sleep tight, we are waiting. سبحان اللہ, سلیپ ٹائٹ, پاکستان ایئر فورس از اویک. بہت بہت شکریہ اسکواڈ لیڈر حسن صدیقی, تمغہ جرات, ونگ کمانڈر نعمان, ستارہ جرات, تھینک یو ویری مچ. یو آر ریئل ہیروز, وی آر پراؤڈ آف یو. ہمیں اتنی خوشی ہے کہ ہم الفاظ میں بیان نہیں کر سکتے.